صفا کے لیے وہ سر جھکائے نا کعبے میں کبریا کے لیے زبان کو وقف کرو نعت مصطفیٰ کے لیے تلاش لفظ کرو مدح مرتضیٰ کے لیے جو مصطفیٰ کے لیے ہو تو مرتضیٰ کے لیے وہ شخص ہو نہیں سکتا کبھی خدا کے لیے جو چاہتا ہے کہ ہو نعت رسول مقبول پہلے وہ شعر کہے آپ کی والدہ کے لیے طہارتوں کی سند جس کی علماء میں ملے ثنا میں لاؤ وہی لفظ فاطمہ کے لیے قلم اٹھایا نہ ہو جس نے کربلا کے لیے قلم اٹھائے نہ ہو نعت مصطفیٰ کے لیے قلم اٹھائے نہ ہو حضرات تسی ویکھیا دستار بندی ہوئی آخری پیغام اذان دئیے پھر اے ایتھے بھائی بچے ایسے